اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وسلم عليه. عن المغيرة بن شعبة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا ذهب المذهب أبعد. مغيرة بن شعبة رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب قضاء حاجت یعنی پیشاب اور پخانہ کے لیے جاتے تو دور تشریف لے جاتے تھے.